بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین قدر، میں ترسل سب کو السلام علیکم. بے حد اس پاک ذات کا شکر کہ جنہوں نے آج ہمیں پھر اپنے محبوب کی محفل سجانے کی توفیق عطا فرمائی، اور نہایت ممنون مشکور حضور پیر سید غلام دستگیر شاہ صاحب کا، اور حضرت والا شان حضرت پیر سید نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، آج گردے جی ہماری محفل میں تشریف لائے، دل کے تھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. بچیاں نو پیچھے کرو نا، بڑے بڑے اگے ہو پائے نا، اب بڑے بڑے بندے اگے آو، بچیاں نو پیچھے کرو، مہربانی کرو، اتنا بلند کر کے آکھو سبحان اللہ. جڑا جڑا حضور دا عاشق محفل چ ذوق منایا بیٹھا ہے، ذرا ہاتھاں نو بلند کر کے ان تک آکھو سبحان اللہ. بلند بان نال اپنی آوازاں نو قربان کر کے آکھو سبحان اللہ. محبوب ہی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. تساں سرکار دے بلائے آئے بیٹھے ہو. شاعر نے بڑا خوبصورت لکھا کہ محبوب کی محفل کو محبوب ہی سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، اور وہ لوگ بادشاہ قسمت مچ کے اندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد بناتے ہیں. پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب گولڈ ٹاٹا، آپ کیا لکھتے ہیں کہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، اہل دل گھر کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. عقیدہ رکھ کے بیٹھو کہ سرکار ساری محفل سے موجود نے، ساڈا دودھ سن رہے ہیں، ساڈا سلام سن رہے ہیں. ایک بار بلند بانا مل کے دودھ پاک نام نذرانہ پیش کرو، صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب Yeah.
ਕੁਝ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਆ ਕੁਝ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਪੈਂਤਨ ਪਾਪ ਕੁਝ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਕੱਲ ਫੁੱਲ ਸੇ मुझको कब्र में दफना के जब चले अहबाब मुझको कब्र में दफना के जब चले आए फरिश्ते कब्र में मेरी हिसाब के रुख से कफन हटा के देखा तो ये कहा और रुख से कफन हटा के देखा तो ये कहा छेड़ो ना इसको इसके साथ